बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदला। 27 जनवरी है साल 2022। हामिद मीर एक मरतबा फिर बेनकाब हो गया है। दुबई से एक बड़ी आम गिरफ्तारी हुई है। गिरफ्तार शख्स का हामिद मीर के लापता शख्स से क्या ताल्लुक है, दहशत गर्दों के साथ क्या लिंक है, बड़ी आम तफसील है जो आज की वीडियो में आपके सामने रखने जा रहा हूं। खातून सहाफी सुमैरा खान पर घटिया हमले शुरू हो चुके हैं। आसमा शराजी और गरीदा फारूकी टोला औरत मार्च की आंटियां मुकम्मल तौर पर इस पर क्यों खामोश हैं और ये पूरा मामला क्या है, इस पर आज हम मुख्तसरन पहले बात करेंगे। सुमैरा खान एक बड़ी दबंग सहाफी हैं और पिछले दिनों जब तालिबान ने काबुल पर टेक ओवर किया तो उस दौरान हमने देखा कि मुश्किल हालात के अंदर इंडस न्यूज पर उन्होंने रिपोर्टिंग की और पूरे पाकिस्तान के लोगों ने उनको बड़ा अप्रिशिएट किया और उन्होंने इसके अंदर बड़ा फेम हासिल किया और अपना उनका यूट्यूब चैनल भी है। तो अब एक शख्स है गुराया, आपको इल्म है, और वो घटिया जबान बोलने के हवाले से मारूफ है और उसने बड़े सख्त किस्म के हमले किए हैं। और ये मामला कहां से शुरू हुआ है जरा इसको आपने सुनना है। और ये औरत मार्च का टोला, ये आसमा शराजी, गरीदा फारूकी, जो रोज वैसे तो 10-10 20-20 ट्वीट्स करती हैं जब नून लीग को बचाने का मामला हो, जरदारी को बचाने का मामला हो, लेकिन यहां पर मुकम्मल तौर पर ये औरत मार्च की आंटियां भी खामोश नजर आती हैं। तो आपको अंदाजा होना चाहिए कि ये मखसूस एजेंडे पर चलने वाले चंद मर्द और खवातीन सहाफियों का एक टोला है जो ये तासर देता है कि यहां पर फौज के खिलाफ बोलना, वजीर आजम और उनकी एहलिया के खिलाफ नाजायज तौर पर तुहमतें लगाना, ये असल सहाफत है और पाकिस्तान का पॉजिटिव इमेज देना और भारत की जो असल प्रोपेगेंडा है उसको बेनकाब करना, ये सहाफी नहीं है बल्कि ये नकली सहाफी है। तो ये एक खास किस्म का टोला है जो इस वक्त मखसूस टीवी चैनल पर वहां पर उन्होंने अमले को भी जरगमाल बनाया हुआ है और एक ऐसा तासर देते हैं पाकिस्तान का, पूरी दुनिया के अंदर मनफी चेहरा जो दिखाने की कोशिश करते हैं। अब ये आप देखिए कि मामला क्या है। सुमैरा खान से पीटीवी पर इंटरव्यू हो रहा था और उनसे पूछा गया कि अफगानिस्तान के हालात वाकयात वो कैसे हैं। तो उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के मुताल्लिक जो रिपोर्टिंग के दौरान जो सबसे बड़ी गलतफहमी मैंने दूर करने की कोशिश की है वो तालिबान की जानब से खवातीन के हकूक के मुताल्लिक थी। अभी कुछ रोज पहले काबुल में उन्होंने बताया कि चंद ताजिक लड़कियों ने एक मुजाहरे के दौरान बुरका और चादरों को आग लगाई और पाकिस्तान मुखालफ नारेबाजी भी की। बाद में साबित हुआ कि ये एक एजेंडे के तहत मुजाहरा किया गया जिसे भारत से स्पॉन्सर किया गया। अब ये जो क्लिप है ये ज़ाहिर शेयर हुआ और अफगानिस्तान में ताजिक नस्ल लड़कियों के एहतजाज, बुरका जलाने के पीछे भारत है, ये एक ट्वीट किया एक शख्स ने। और ये वीडियो जब शेयर की तो वहां पर एक बदतमीज और बड़ी घटिया किस्म का इंसान है और उसने उसके ऊपर बड़े सख्त जो है वो हमले किए। और आपको और वो शख्स का जो नुक्ता इम्तियाज है वो ये है कि वो घटिया जबान इस्तेमाल करता है, लेकिन इसके बावजूद ये पूरा जो टोला है वो इस मामले पर खामोश रहता है और एक कदर मुश्तरक है और वो है इमरान खान और मुसल्लह अफवाज के खिलाफ जो गालम गलोच है, चूंकि वो करता है लिहाजा इस वजह से उसके खिलाफ नहीं बोलना। अब यहां पर उसने जो घटिया जबान इस्तेमाल की है, जो हमले किए, और इससे पहले हमने देखा है कि जवेरिया सदीक और इस तरह की और जो खवातीन है उनको भी ये शख्स जो है वो हमला कर चुका है और सिक्योरिटी इदारों को भी मतलूब है और नीदरलैंड के अंदर मौजूद है और वहां से ये गालियां दे रहा है और गालियां बकता है रोज इदारों को और मुसल्लह अफवाज को और इस तरह की बातें करता है, लेकिन इसको कोई भी कंडेम नहीं करता इस पूरे तबके में से। अब इसके अंदर जो पूरी यहां पर अप्रिशिएट किया गया सुमैरा खान को ओवरऑल, यहां जो पूरा मामला है इसके अंदर, लेकिन जवेरिया सदीक ने इसके अंदर कहा कि बीबीसी उर्दू और वीओए उर्दू का खुद साख्ता बलागर, वैसे इस जानवर को कितने गलीज माहौल में परवान चढ़ाया गया है। ये शक्ल पर फटकार है, जबान गलीज है और करतूत गंदे, और ये इस तरह की बात उन्होंने की है। तो ये मामला यहां पर बड़ा और आगे जो है वो इस पर बड़ी तनकीद की गई कि वो औरत मार्च की जो खवातीन है वो अमूमन बातें तो बहुत करती हैं इंसानी हकूक की, खवातीन की हकूक की, वो भी एक मखसूस एजेंडे पर चलने वाली खवातीन है जिनको अपना मतलब अजीज होता है। अब यहां पर औरत पर बराह रास्त हमला हुआ है और इस पर कोई बात ही नहीं कर रहा। मरियम नवाज अगर भौंकने वाला कुत्ते का है कोई बात नहीं करता, बिलावल तनकीद करे कोई बात नहीं करता। तो ये असल जो ग्रुप है ये पूरा अब पहचाना गया और इसको बड़ा कंडेम किया गया है और सुमैरा खान जो है उनके साथ इदारे यकजहती अब सोशल मीडिया पर हो रहा है और वो खातून जो है वो पर्दा नहीं करती, वो उनका अपना वो मामला है, करना चाहिए, यकीनी तौर पर अच्छी बात है, लेकिन इसके साथ अब टारगेट करके कि ये ऐसी हैं वैसी हैं और दूसरा ये फौज के साथ ऐसे हैं,
یہ بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ یہ خود ساختہ جو لوگ مذمت نہیں کر رہے ان کی مذمت ہونی چاہیے. اور غریدہ فاروقی، آسمہ شرازی، یہ سارے ٹولے کو اب سانپ سونگ گیا ہے اس پورے معاملے کے اندر. حالانکہ یہ خاتون ایک صحافی ہے، اور صحافی اگر ان میں سے کسی کو ہوتا تو اب تک طوفان یہاں پر آ چکا ہوتا. اب ایک بڑا عام معاملہ ہے، اور وہ یہ کہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو حامد میر ہے اور ان کے ساتھ کچھ نام نہاد انسانی حقوق کے چیمپئن ہیں، اور یہ عورت مارچ کا ٹولہ ہے، یہ مسلسل پاکستان کے خلاف ایک منفی پراپیگنڈا کرتے ہیں اور یہ تاثر دیتے ہیں کہ یہاں کی مسلح افواج اور سیکورٹی ایجنسیز، خفیہ ایجنسیز وہ لوگوں کو ناجائز طور پر لاپتہ کرتی ہیں. انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے، اور ان رپورٹس کی بنیاد پر بین الاقوامی سطح پر FATF یا دیگر پلیٹ فارم دو پاکستان پر پابندیاں لگائی جاتی ہیں. پاکستان کا بڑا ایک منفی امیج جاتا ہے، اور کچھ لوگ اگر ناجائز طور پر ہو سکتا ہے اور اس کے ثبوت جو ہے وہ لانے چاہیے. اداروں کو بھی بالکل شفافیت اس کے اندر لانی چاہیے، میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہا. لیکن یہاں پر ہم نے دیکھا کہ جو بڑا ایک عام فرد تھا اس کے حق میں جو حامد میر صاحب ہے انہوں نے کمپین چلائی، اور کمپین یہ چلائی کہ جیسے عام طور پر وہ کرتے ہیں، ماما قدیر کو انہوں نے ہیرو بنایا، اور بھارت کے اندر کس طرح انہوں نے پاکستان کے خلاف جو ہے وہ بغاوت پر مبنی باتیں کی. بیرون ملک مختلف سوئٹزرلینڈ اور کچھ جگہوں پر جو خفیہ بھارتی ایجنسیز ہیں مبینہ طور پر، یا جو نام لیا جاتا ہے تو مختلف نام لیے جاتے ہیں، اور وہاں جو ہے وہ پراپوگیشن کی گئی، جو جس طریقے سے اظہار خیال کیا گیا کہ وہ جناب یہ بلوچ ہیں، اور حالانکہ وہ بلوچ نہیں تھے. اب یہاں پر جو ہے دبئی نے UAE پولیس نے ایک عام گرفتاری کی ہے، اور گرفتاری یہ کی ہے کہ یونائٹڈ عرب امارات سیکورٹی فورسز ہیو اریسٹڈ عبد الحفیظ ظاہری. یہ عبد الحفیظ ظاہری جو ہے اس کو گرفتار کیا گیا UAE پولیس نے. اب ظاہر ہے وہ پاکستان کے حوالے کریں گے، اور یہ گرفتار کیوں کیا ہے فرام دبئی. ارلیئر ٹوزڈے، آج اس کو گرفتار کیا گیا ہے. He has allegedly been involved in terror financing in بلوچستان. بلوچستان کے اندر یہ دہشت گردی کے لیے پیسہ جو فنڈنگ ہے وہ فراہم کر رہا تھا. 2 years ago his cousin Rashid Baloch was arrested by the UAE security agency on the same charges. اسی بنیاد پر جو ہے 2 سال پہلے تقریباً ان کا ایک کزن ہے وہ گرفتار ہوا تھا، راشد بلوچ. اس کو گرفتار کیا گیا تھا، اس پر بھی یہی الزام تھا، اور وہ پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیز کے زیر ہے وہ حراست میں تھا، اور ان کو جو ہے وہ پاکستان کے حوالے کیا گیا تھا. اب اس راشد بلوچ جو ہے اس کے حق میں حامد میر نے بڑی کمپین چلائی، اور پورا ٹولہ جو ہے وہ کمپین چلاتا رہا. بظاہر مطالبات ایسے رکھے جاتے ہیں جو بڑے زبردست ہیں. اب یہاں پر حامد میر صاحب جو ہے انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، اور وہ ایک بچی ہے، انہوں نے پکڑا ہوا پلے کارڈز کے میرے جو بھائی ہیں ان کو بازیاب کروایا جائے، وہ کدھر ہیں ہمیں نہیں پتا. اب حامد میر صاحب کہتے ہیں اس بچی کی اسکول جانے کی عمر ہے، لیکن یہ اپنے بھائی کو ڈھونڈتی پھر رہی ہے. اس کا بھائی کسی جرم میں ملوث ہے تو اسے عدالت میں پیش کریں. یہ عمران خان کو ملنے اسلام آباد آئی ہے، اور وہ سمجھتی ہے کہ عمران خان اسے انصاف دے گا. عمران خان اس بچی کو ملاقات کر کے یہ تو بتا دیں کہ اس کے بھائی کا کیا قصور ہے. اب یہ باتیں بظاہر جینون ہے، اور یقینی طور پر جو ٹرائل ہے اس کے لیے یا تو کوئی اسپیشل کورٹس بنائے تاکہ یہ جو لوگ عدالتی ہمارا نظام کی کمزوری کا فائدہ اٹھا کر بچ جاتے ہیں وہ بچ نہ سکیں، اور جو خاص اس طرح کے کیسز ہیں ان کو فوجی عدالتوں کے اندر یا ادھر چلایا جائے جیسے آپ چلا رہے ہیں، اور ان کو سزا دی جائے. یہ معاملہ تو درست ہے، اور یہ بات ضرور ہے کہ لوگوں کو پیش کیا جانا چاہیے. یہ ایک انسانی حقوق کا بھی تقاضا ہے، اور یہ چیزیں ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ہی ہمیشہ ان سارے معاملات پر انہوں نے بڑی آواز اٹھائی ہے حامد میر صاحب نے، اور بڑا ایک پراپیگنڈا بھی کیا گیا ہے. لیکن یہ جو راشد بلوچ ہے اس کے حوالے سے ایک عام ڈیولپمنٹ ہوئی، اور یہ بتایا گیا کہ راشد حسین بلوچ یہ چائنیز سفارت خانے پر حملہ کیس میں ملوث ملزم ہے، اور یہ راشد بلوچ کو دبئی سے گرفتار کر کے پاکستان کے حوالے کیا گیا تھا. وہ جبری گمشدہ نہیں، ان کا کیس عدالت میں چل رہا ہے، اور حامد میر کیس کے بارے میں جانتے نہیں یا جان بوجھ کر پراپیگنڈا کر رہے ہیں. اب یہ راشد بلوچ جو آج پکڑا گیا عبد الحفیظ بلوچ ظاہری، اس کا کزن راشد بلوچ جس کو لاپتہ کر کے ایک بڑا ڈنڈورا پیٹا گیا حامد میر صاحب اور ان کی بریگیڈ کی طرف سے، اب یہ تاثر دیا گیا اور معصوم بچی کو جواد بنا کر ایک بظاہر ظاہر ہے ایک بڑا ایک المیہ ہے یہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی لاپتہ نہیں ہونا چاہیے، اور سب کے عدالت کے اندر کیسز آنے چاہیے. لیکن اس شخص کا کیس عدالتوں کے اندر چل رہا تھا
اور بتایا گیا کہ اس کے باوجود ان کو اس طریقے سے پیش کیا گیا۔ تو دبئی سے جو آج عام گرفتاری ہوئی ہے اور وہ عبدالحفیظ زاری کی، وہ اس راشد حسین بلوچ کا وہ کزن ہے، اور وہ بتایا گیا ہے کہ سیم جو دہشت گردوں کو فنڈنگ فراہم کرنا اور دہشت گردی کے ایک عام واقعے کے اندر یہ ملوث تھا راشد حسین، اور اس پر چارجز ہے اور اس کا مقدمہ زیر سماعت ہے۔ لیکن حامد میر ماما قدیر کی طرح ان کو بھی اس طریقے سے ہیرو بنانے کی جو کوشش کر رہا ہے، اور پورا یہ ٹولہ اسی طریقے سے کام کرتا ہے، لیکن ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، یا پھر عوام جو ہے اس پوری کو بتانا چاہیے کہ یہ لوگ کتنے طاقتور ہیں۔ اب چند مہینے جو ہے وہ ٹی وی سکرین سے آؤٹ ہونے کے بعد اب پھر حامد میر صاحب کو مختلف ٹی وی چینل پر بلایا جا رہا ہے، ان کے انٹرویوز آ رہے ہیں، تو لگتا ہے ایسے ہے کہ چند ہفتوں کے اندر شاید دوبارہ وہ کیپٹل ٹاک کے اندر براجمان ہوں گے۔ بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ، پھر ایک دفعہ نئے سرے سے یہ حملوں کا آغاز ہوگا اداروں پر، اور جو لوگ اداروں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو پھر وہ بھی سوچنے پر مجبور ہوتے ہیں کہ یہ کیا معاملہ ہے، چونکہ ہمیں تو پاکستان کے ساتھ ہر حال میں کھڑے رہنا ہے اور اس کا کوئی احسان بھی نہیں ہے لوگوں کا، لیکن سوالات اٹھتے ہیں، ان کو ایڈریس کرنا ہمارے ان اداروں کے لیے ضروری ہے، جو پہلے لوگوں کو اس طریقے سے یہ گالیاں بھی دیتے ہیں اور ان کے سامنے ادارے بغیر بے بس بھی نظر آتے ہیں۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔